अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन। पाकिस्तानी रॉयल ड्रामास की बात हो और उनका बजट हाई ना हो, ऐसा मुमकिन नहीं। हाई बजट ड्रामास ही रॉयल कहलाते हैं। तो चलिए आज की वीडियो में हम आपको रॉयल पाकिस्तानी ड्रामास के बारे में बताते चलें। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। ड्रामा सीरियल सल्तनत दिल में आप एक रॉयल फैमिली देखेंगे। ज़िला शाहपुर में कायम सल्तनत नवाब में कहानी वजदान यानी कि समी खान और अनोशे यानी कि सारा खान के गिर्द घूमती है, जो एक दूसरे से मोहब्बत करते हैं और शादी करने का इरादा रखते हैं। वजदान का ताल्लुक़ एक आला तबके के ख़ानदान से है। वो अपनी वालिदा महताब बानो यानी कि अस्मा अब्बास के साथ रहता है। महताब बानो वाहिद मालिक होने के नाते और इक़्तिदार के मनसब पर फाइज होने के नाते हर किसी से उनके उसूल व ज़वाबित की पाबंदी की तवक्को रखती हैं। वजदान अपनी माँ से बहुत प्यार करता है, उनके हर फैसले का करता है एहतराम। इनके दरमियान इख्तलाफात उस वक्त पैदा होते हैं जब वजदान ने अनोशे से शादी की ख्वाहिश का इजहार किया। महताब बानो ने इनकार कर दिया क्योंकि अनोशे का ताल्लुक़ एक मुतवस्सित घराने से है। उसके नुक्ता नज़र में तबकाती और हैसियत के दरमियान फ़र्क ख़राब ताल्लुकात का बाइस बनता है। दूसरी तरफ वजदान अनोशे से शादी करने पर बज़िद है, जबकि महताब बानो अनोशे को हकीर समझने लगती है और इसके कत्ल का मंसूबा बनाती है। ड्रामा सीरियल असीरज़ादी एक रॉयल फैमिली ड्रामा है। ड्रामा सीरियल असीरज़ादी ने अपनी कहानी और मौजू की वजह से अवाम में इंतहाई मकबूलियत हासिल की है। असीरज़ादी मुआशरे के उस तबके की कहानी है जो रिवायात की दौड़ में जकड़ा हुआ है। इस तबके में एक ऐसा ख़ानदान भी है जिससे ताल्लुक़ रखने वाले किसी भी मर्द की पहली और दूसरी बीवी से बच्चे नहीं होते, इसलिए ख़ानदान का हर मर्द तीसरी शादी करता है ताकि अपनी नस्ल को आगे बढ़ा सके। ये ख़ानदान बड़े पीर का है जो कि ख़ानदान के सरबराह हैं। उनका वारिस शहाब भी उनकी तीसरी बीवी से है जिसे सब बड़ी सरकारी कहते हैं। घर में उसी की हुक्मरानी है। शहाब की भी एक शादी हो चुकी है लेकिन औलाद के लिए उसे दूसरी शादी करना पड़ती है। सबका यही ख्याल था कि दूसरी बीवी से भी उसकी कोई औलाद नहीं होगी, लेकिन किस्मत के खेल निराले हैं। उसकी दूसरी बीवी माँ बन जाती है जो कम अज़ कम इस ख़ानदान के लिए अनहोनी है। बड़ी सरकार जो कि मजाजन सख्त और साजिशी औरत है, इन सब मामलात पर गौर करती है। जब मामले की तह में पहुँचती है तो उसे पता चलता है ये सारा क्या दरा बड़े पीर साहिब का है, जिसके बाद वो मजालिम के ख़िलाफ़ उठ खड़ी होती है। ड्रामा सीरियल मोर महल में तारीख़ की पुरस्रारियत भी है, शाहाना अंदाज और अदाएँ भी। शाही दरबारों में जन्म लेने वाली रकाबतें, मोहब्बतें, साजिशें तो मोर महल का ख़ासा हैं ही, साथ नवाबों, बादशाहों, शहज़ादियों और महारानियों का ग्लैमर भी। मीशा शफ़ी, सानिया सईद, उमैर जसवाल, जाना मलिक और हिना बयात ख्वाजा समेत टीवी के सुपर स्टार्स ड्रामे को चार चांद लगाते हैं। इस सीरियल की कहानी, स्क्रिप्ट, मलबूसात, ज़ेवरात और एक एक किरदार पर बड़ी मेहनत और तहकीक की गई। इसमें हकीकत का रंग भरने के तमाम लाज़मात पूरे किए गए। इसके लिए पैसा खर्च करने में कोई कमी नहीं की गई। इस सीरियल में ग्लैमर है, ये आम ड्रामा से हटकर है। ये एक रियासती नवाब फैमिली की कहानी है। ड्रामा सीरियल बशर मोमिन एक अमीर और रख रखाव वाली फैमिली होती है जिसे आप रॉयल फैमिली कह सकते हैं। जंजबील आसिम की तहरीर करदा इस कहानी के हिदायतकार सैयद अली रज़ा सामा हैं। इसकी अहम कास्ट में फैसल कुरैशी, उशना शाह के अलावा समी खान और यासिर मज़हर भी शामिल हैं। ड्रामे के कुल 800 सीन्स हैं जिनमें फ़नकारों ने 5-5 लाख के सूट पहने हैं, जबकि फ़ीमेल आर्टिस्ट ने करोड़ों रुपयों की ज्वेलरी इस्तेमाल की है। इसके एक सीन के लिए 5 करोड़ का हार बनवाया गया, जबकि 1 करोड़ की एक अंगूठी भी तैयार करवाई गई। कुछ सीन्स के लिए ख़तरनाक सांप पाइथन भी खुसूसी तौर पर मंगवाया गया। डायरेक्टर ने फ़नकारों का खौफ ख़त्म करने और मतलूबा एक्सप्रेशंस के लिए बाकायदा इसके साथ प्रैक्टिस सेशंस भी करवाए। ड्रामा सीरियल संगे माह एक रिवायती फैमिली दिखाई गई जिसको अब रॉयल फैमिली से तशबीह दे सकते हैं। ड्रामा पठान कबीले की एक रस्म गग पर मबनी है, जिस रस्म के जायज़ नाजायज़ इस्तेमाल और इसकी वजह से पैदा होने वाले बेशुमार मसाइल पर मबनी कहानी है। लेकिन सबसे अहम बात यह है कि ना तो ये सब पठान फैमिली की रस्मात हैं, ना ड्रामा पूरी पठान बरादरी का नुमाइंदा है।
چند قبائل کی مخصوص رسم چند علاقوں میں ہیں جو کافی حد تک معدوم ہوتی جا رہی ہیں۔ غگ میں ہوتا کچھ یوں ہے کہ اگر کوئی مرد کسی لڑکی سے شادی کرنا چاہتا ہے تو اس کے گھر کے باہر جا کر فائرنگ کر دیتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اب اس لڑکی کے گھر کوئی اور رشتہ نہیں بھیج سکتا ورنہ خون خرابہ ہوگا۔ فائرنگ کو اسی کی دھمکی سمجھ لیں۔ بعض اوقات اپنی دشمنی کا بدلہ لینے کے لیے بھی ایسا سمجھا جاتا ہے۔ اگر خاندانی جائیداد کی تقسیم کے مسائل ہوں تو بھی ایسا کیا جاتا ہے، لیکن جرگہ اگر فیصلہ کر دے تو سزا اور معاوضے کی ادائیگی سے اس لڑکی کو غگ سے آزاد کروایا جاتا ہے۔ لیکن سنگ ماہ میں جو کہانی دکھائی گئی اس کی جمالیات بہت وسیع ہیں۔ غگ جیسی ظالمانہ رسم کے باوجود عورت مظلوم نہیں دکھائی گئی، نہ ہی عورت کو مضبوط دکھانے کے لیے مرد کے فطری کردار کو کمزور کیا گیا۔ دونوں اپنے فطری حسن میں بہت ہی مضبوط دکھائے گئے۔ ڈرامہ سیریل دیوانگی۔ ڈرامہ سیریل دیوانگی میں آپ سلطان درانی کی رائل فیملی کو دیکھ سکتے ہیں۔ سلطان درانی جو نگین کی محبت میں گرفتار ہو جاتا ہے، اس سے شادی کا خواہش مند ہے، لیکن شادی کے عین موقع پر نگین کے اغوا کے باعث دونوں کی شادی نہیں ہو پاتی، جس کے پیچھے نرمین یعنی کہ زویا ناصر کا ہاتھ ہوتا ہے۔ ڈرامے میں نگین کو سلطان اور نرمین کی سازشوں اور ہارون یعنی کہ علی عباس جیسے معاون ساتھی کا ساتھ پاتے دکھایا گیا۔ دیوانگی میں دکھایا گیا کہ نرمین کی سچائی سامنے آنے کے بعد سلطان کو نگین کی شادی شدہ زندگی خراب کرتے اور نگین کی دنیا کو سلطان کی حقیقت دکھاتے دکھایا گیا۔ ڈرامہ سیریل دیار دل۔ دیار دل آغا جان کی فیملی پر مبنی ہے۔ دیار دل کی کہانی آغا جان کے گھر سے شروع ہوتی ہے، جن کے 2 بیٹے ہیں۔ وہ ضدی شخصیت کے مالک ہیں اور حویلی میں صرف انہی کا حکم چلتا ہے۔ آغا جان اپنے بڑے بیٹے بہروز کی شادی اپنی بھتیجی ارجمن سے بچپن میں ہی طے کر چکے تھے، لیکن بڑے ہو کر جو ہی وہ ان کے نکاح کا اعلان کرتے ہیں، بہروز انکشاف کرتا ہے کہ اسے اپنی کلاس فیلو روحی سے محبت ہے اور وہ اس سے شادی کرے گا۔ آغا جان اس انکشاف پر غصہ ہو جاتے ہیں اور بہروز کی ارجمن سے شادی پر اڑ جاتے ہیں، لیکن بہروز بھی باپ کی طرح ضدی ہے۔ وہ آغا جان کے فیصلے کے خلاف اٹھ کھڑا ہوتا ہے اور جب بھی اس پر بات نہیں بنتی تو گھر چھوڑ کر چلا جاتا ہے۔ ڈرامہ سیریل خدا اور محبت۔ خدا اور محبت میں ماہی کی فیملی کا شمار رائل فیملیز میں ہوتا ہے۔ ڈرامے میں اقرا کا کردار ماہی ایک امیر لڑکی کا ہے جو حد سے زیادہ متحرک اور تھوڑی بہت ببلی ہے۔ فرحاد نے اپنی محبت کا اظہار کیا اور اسے اس لڑکی نے مسترد کر دیا، لیکن وہ دوسرے شہر کا سفر کرتا ہے جہاں وہ لڑکی رہتی ہے، اس کے گھر کا نوکر بن کر کام شروع کر دیتا ہے تاکہ وہ اسے محبت کے نام پر راضی کر سکے۔ ڈرامہ سیریل خدا اور محبت کی سیزن 3 کی کاسٹ میں اقرا عزیز، فیروز خان، زین بیگ، سنیتا مارشل، جنید خان، طوبہ صدیقی، مومنہ اقبال، عاصمہ عباس، عثمان پیرزادہ، روبینہ اشرف اور دیگر شامل ہیں۔ ڈرامہ بن روئے۔ بن روئے میں آپ لگژری گھر اور گاڑیاں دیکھو گے۔ یہ ڈرامہ ایلیٹ کلاس پر بنا ہے جو رائل فیملی سے مشابہ ہے۔ یہ ایک رومانٹک کہانی ہے جس میں 3 مرکزی کردار ہیں، ایک لڑکا اور 2 لڑکیاں۔ ان تینوں کے گرد پوری کہانی گھومتی ہے۔ ناول کی کہانی میں ہیرو کا نام ارتضیٰ ہے، جسے اس کے چچا کی بیٹی اور بچپن کی دوست صبا شدید محبت کرتی ہے۔ وہ یہ بھی تصور کرتی ہے کہ وہ بھی اس سے اتنی ہی محبت کرتا ہے، جبکہ ہیرو کی توجہ صبا کی بجائے سمن پر ہوتی ہے، جو صبا کی بہن اور چچا کی لے پالک بیٹی ہے۔ ان تینوں کے درمیان کہانی مثلث کی شکل میں آگے بڑھتی ہے۔ نمبر 1، بادشاہ بیگم۔ بادشاہ بیگم رائل فیملی سٹوری ہے۔ ڈرامے کی کہانی ایک مکمل کہانی ہے جو شائقین کو اپنی انفرادیت اور تجسس کی بنا پر سحر میں گرفتار رکھتی ہے۔ بادشاہ بیگم بھی ایک ایسا ہی ڈرامہ ہے جس کی نہ صرف کہانی میں جان ہے بلکہ اس ڈرامے کے توسط سے ہماری دیہی علاقے کی کچھ فرسودہ رسومات کی بخوبی نشاندہی کی گئی کہ کیسے ایک عورت کو ساری زندگی ایک عام زندگی سے دور رکھ کر لوگوں پر حکمرانی کے لیے منتخب کیا جاتا ہے۔ اس طرح نہ صرف اس کی اپنی زندگی نارمل نہیں رہتی بلکہ اس کے اندر بھی بہت ساری محرومیاں اسے ایک ظالم اور خود غرض جابر انسان بنا دیتی ہیں۔ اس کے ساتھ جڑی بہت سی عورتوں کو بھی اس تمام عمر میں اس کے ساتھ غلامی کی زندگی گزارنا پڑتی ہے۔ تمام خواتین نہ شادی کر سکتی ہیں، نہ اپنے علاقے سے باہر جا سکتی ہیں اور زیادہ تر حویلی کے اندر رہتی ہیں۔ اس طرح زندگی گزارتے ہوئے ان کی نفسیات بری طرح متاثر ہوتی ہے۔ بادشاہ بیگم بننے والی خواتین میں نہ صرف حکمرانی اور بادشاہت کا نشہ سر چڑھ کر بولتا ہے
بلکہ یہ نشہ ان سے مختلف اقسام کے مظالم کروا کر انسانیت کو بھی فراموش کروا دیتا ہے۔ پرانی بادشاہ بیگم حاکم بھی ظالم کی ایک ایسی چلتی پھرتی تصویر ہیں، مگر ڈرامے میں شہر میں رہنے والی پڑھی لکھی لڑکی جس کا کردار زارا نور عباس بخوبی نبھا رہی ہیں، جب اپنے آبائی علاقے میں آ کر بادشاہ بیگم بنتی ہیں تو کچھ پرانی روایات کو بدلنے کی کوشش کرتی ہیں، اور ایسا کرنے کے لیے انہیں کسی بھی حد تک اس رنگ میں ڈھلنا پڑتا ہے۔